बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मैं हूँ मोहम्मद हफीज़ुल्लाह शाह हाशमी। आप देख रहे हैं सांवल नेटवर्क। आज जो मौजू मुझे दिया गया है वो है शुहदाए कराम पर। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है, शहीद का जो लहू है वो कौम की ज़कात है। ये जो शेर कहा गया है ये उन शुहदा के बारे में जो हमारी पाक फ़ौज के शहीद हैं, जो सरहदों पर लड़ते हैं, जो गैर मुस्लिमों से और जो हमारे वतन के मुखालिफ हैं उनसे जो लड़ते हुए शहीद हो जाते हैं उनके बारे में है। और शहीद वो है जो मुल्क को कौम के लिए, जो इस्लाम के लिए, जो सरहदों की हिफाजत के लिए लड़ते हुए शहीद हो जाए और जो बच जाए वो गाज़ी है। अल्लाह ताला ने कितना बड़ा रुतबा दिया है कि अगर वो लड़ते हुए मारा जाता है तो शहीद कहलाता है, बच जाता है तो गाज़ी कहलाता है। और कुरान पाक में है कि जो अल्लाह के रास्ते में लड़ते हुए मारा जाए उसे मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं और उनकी ज़िंदगियों को तुम नहीं जानते। हज़रात मोहतरम, हमारी जो पाक फ़ौज है, मैं ये समझता हूँ कि मैंने एक हदीस शरीफ पढ़ी थी कि मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज शरीफ पर जा रहे थे तो एक इलाके से गुज़रे जिस इलाके को मुबस्सिरीन अफ़गानिस्तान का इलाका करार देते हैं। तो मेरे आका ने फरमाया है जिब्राइल, हम इस वक्त कहाँ से गुज़र रहे हैं? तो उन्होंने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फ़लाँ इलाका है। तो मेरे आका ने फरमाया कि यहाँ एक वक्त आएगा कि इस्लाम का डंका बजेगा। और फिर मेरे आका की जो हदीस में अर्ज़ कर रहा था कि पाको हिंद के बारे में मेरे आका ने फरमाया है कि यहाँ से मुझे ठंडी हवा आती है और यहाँ के लोग आशिक रसूल होंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि औलियाए कराम सालेहीन के अलावा जो आशिक रसूल कहलवाने के हकदार हैं वो हमारी पाक फ़ौज है। और हमें पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो पाक फ़ौज पर हमें फ़ख्र है। और फिर हमारी जो ISI है वो पूरी दुनिया में ऐसी एजेंसी किसी मुल्क के पास नहीं है। और यही वजह है कि जब अफ़गानिस्तान की जंग थी, हमने वो जंग किसी की थी और लड़ी हमने थी। तो एक मैं रूसी जर्नैल का इंटरव्यू उस वक्त रोज़नामा मशरिक़ में छपा था, मैंने पढ़ा था कि हमारे पास जदीद तरीन असला भी है, हमारे पास फ़ौज भी सबसे बढ़कर है, मगर जब पाकिस्तानी फ़ौज हमारे सामने आती है और वो नारे तकबीर अल्लाहु अकबर और नारे हैदरी या अली का नारा लगाते हैं तो उस वक्त हमारे दिल कांप जाते हैं और हमारी मशीनरी और हमारी ये तमाम तर क़ुव्वतें ख़त्म हो जाती हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो ईमानी जज्बा जो हमारी पाक फ़ौज में मौजूद है वो काबिल तहसीन है और हमारी पाक फ़ौज को हम सलाम पेश करते हैं। अब मसला ये है कि एक वाक़या मैं और बयान करता चलूँ कि जब 1965 में हम जंग इंडिया के साथ लड़े और जीते, कामयाबी हासिल की, तो मैं समझता हूँ कि हमारे इतने जज्बे थे कि कई फ़ौजियों के इंटरव्यू मैंने सुने और पढ़े। वो कहते हैं कि सब टोपियों वाले लोग वो सरहदों पर मौजूद होते थे, जो उधर से बम आते थे वो पकड़ कर उधर फेंक देते थे। और फिर उस वक़्त जब देखा गया उस जज्बे को तो नूर जहाँ ने गाना गाया, चूँकि उस वक़्त रेडियो होते थे तो तमाम सरहदों पे हमारे पाक फ़ौज रेडियो सुना करते थे। तो उसने ये पुत्र हटाते नहीं मिलते वो गा कर
ایک بہت بڑا جذبہ پیدا کیا۔ تو حضرات محترم، میں آتا ہوں اس طرف جو میرا اصل موضوع ہے کہ 9 مئی کو جو واقعہ ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک اس میں شرمندہ بھی ہے اور تمام لوگ مذمت بھی کر رہے ہیں، اور ہمیں وہ واقعہ تا حیات یاد رہے گا جو یہ ظلم ہوا۔ اور ایک بات اس میں ہے کہ ہم یوم شہداء تو منا رہے ہیں، یوم شہداء اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس میں کوئی بھی ہماری فورس شہید نہیں، کوئی نوجوان شہید نہیں ہوا، البتہ املاک کو نقصان پہنچایا گیا، شہداء کے پتلے جو ہے انہیں مسمار کیا گیا جو قابل مذمت ہیں، اور یہ بھی دہشت گردی ہے۔ یعنی جہاد جو ہے وہ ہم پر فرض قرار دیا گیا ہے، اور شہادت جو ہے غیر مسلموں کے خلاف، دہشت گردوں کے خلاف، وطن فروشوں کے خلاف لڑتے ہوئے اگر ہم مارے جاتے ہیں تو شہید ہیں، بچ جاتے ہیں تو غازی ہیں۔ اب 9 مئی کے واقعے کی تاحال کوئی بھی یعنی کارروائی جو سامنے نہ آنا، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک اس وقت قانون نافذ کرنے والے اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ کون دہشت گرد لوگ ہیں جو ان واقعات میں ملوث ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم انہیں اپنی نظروں کے سامنے کیفر کردار تک پہنچاتے ہوئے دیکھ سکیں۔ لیکن ان محرکات کے بارے میں عوام کو ضرور آگاہ کیا جائے کہ وہ کیا ہوا کیا ہے۔ کرنے والے ایک طرف تو بتائے جاتے ہیں، اور جو معاملات ہیں ان سے پردہ اٹھایا جائے کہ اس وقت ہماری پولیس جو فرض شناس پولیس ہے وہ کہاں پر تھی اس واقعات میں، اور ہماری جو کور کمانڈر کے ساتھ فورس ہوتی ہے، پاک فوج کی چوکیوں پر پاک فوج کہاں تھی، اور یہ واقعہ کیسے معرض وجود میں آیا، اور یہ ٹارگٹ کیوں کیا گیا، یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ سامنے لانی چاہیے۔ اور پھر جب ہم یوم شہداء مناتے ہیں تو پاک فوج تو پہلے نمبر پر شہید ہے، پھر وہ بچے جو آرمی سکول میں شہید ہوئے، وہ لوگ جو دہشت گردی کا نشانہ بنے اور وہ شہید ہوئے، وہ لوگ جو کشمیر میں لڑتے ہوئے مارے گئے شہید ہوئے، وہ لوگ جو غیر مسلموں کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے، ان بھی شہداء کو، اور پھر خصوصاً آج 17 جون ہے، آج کے دن ماڈل ٹاؤن کا جو واقعہ پیش آیا، اور وہ انتہائی افسوسناک واقعہ تھا جہاں 14 بندے بے گناہ شہید ہوئے، اور پھر وہاں جو لوگ اپاہج ہو گئے، زخمی ہو گئے، جن کا آج تک کوئی پرسان حال نہیں۔ اسی طرح بے شمار لوگ اس ملک میں جو شہید ہوئے ہیں جن کا آج تک پتہ بھی نہیں چل رہا، اور کچھ لوگ جو مسنگ ہیں ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، یہ بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ تو میں حکومت پاکستان، اپنی پیاری افواج اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ درخواست کروں گا کہ پچھلے واقعات سمیت اس واقعے کی فی الفور تفتیش سامنے لائی جائے، انکوائری سامنے لائی جائے، ان لوگوں کو سامنے لایا جائے، اور پھر کیفر کردار تک پہنچاتے ہوئے تاکہ اس ملک میں امن قائم ہو سکے، اور ہمیں پتہ چل سکے کہ وہ کون لوگ تھے، وہ کیسے منصوبہ بنایا گیا، اور کیا مقاصد کیا تھے۔ ویسے تو ملک پاکستان کے خلاف تمام قوتیں اس وقت اس کو مٹانے کے لیے کار فرما ہیں، اور ہماری پاک فوج کو اور بہت بڑی سازشیں ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سازشوں سے محفوظ رکھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک بھی قائم رہے گا، ہماری پاک فوج زندہ باد رہے گی، کیونکہ آقا دو جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ہے ہم پر، اور پھر یہ ملک انہی کی اجازت سے، انہی کے حکم سے معرض وجود میں آیا ہے۔ 2 سلطنتیں اسلام کے نام پر بنی ہیں،
ایک مدینہ اور ایک پاکستان۔ اب پاکستان میں اگر نظام مصطفیٰ نافذ ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ مضبوط ملک کوئی نہیں ہوگا۔ اللہ حافظ۔